جيكو هنا جماعت سا مخلص رہندو وہ کامیابی جا قدم انہ جا کامیابی چمدی کامیابی جا زینہ چڑھندو ویندو پر جیکنے کو هنا جماعت کے پٹھی دیندو تو شاید سبحانے انہ کے کو سلام کرنا وارو بھی نہ ہو جے اجمہ جی پہچان اجمہ جی شخصیت اجمہ جی زندہ باد اے مرد آباد حق اے سچ جے هنا جماعت جے مرہون منت آئے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے ما ہکڑی دیر جلا ہکڑی گھڑی جلا باہر تھا جماعت تھا تو شاید سبحانے کو تھک ہن وارو بھی نہ ہو جے عزت ہے وقار ہے مان ہے مرتبہ حق ہے سچ جے جماعت جے کرے دعا ہے تجی سائیں عبد الصمد صاحب جن وصیت کئی تما فوت تھی ونجا اوس تائیں مہ جو جنازو نکھن جو جس تائیں مہ جے جنازے تے جمعیت علماء اسلام جو جھنڈو نہ رکھ تاریخ کنو حضرت سید عبد الصمد حالے جمعیت جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید عبد الکریم قریشی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید محمد شاہ امروٹی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید سمرانی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید جرار واری جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید قاسمی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید محمد مراد حالیجوی جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں حضرت سید غلام قادر پمہار جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں شہید مسجد شہید نماز شہید سجدہ علامہ خالد محمود سومرے جو جنازو جمعیت جے جھنڈے میں ماں دعا کریو تھو جیس تائیں زندگی آہے ہتھ میں بھی جمعیت جو جھنڈو رہے پرجے کرے ہتا حلوں تا شہادت جے موت ساں آیا ساں جے جنازن تے بھی جھنڈو ہو جے تا جمعیت رمائے اسلام نعرہ